الصلاة خير من النوم. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں اچھے شوہر کی پہچان. ایک ویڈیو ہم نے بنایا تھا برے مرد کی پہچان, تو ہم سے کافی لوگوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اچھے مرد کی پہچان بتائیں. تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں. اچھا شوہر وہ ہے, نمبر ایک, جو اپنی بیوی کے ساتھ نرمی سے پیش آئے. نمبر دو, جو اپنے شوہر ہونے کا فرض پورا کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہے. نمبر تین, جو اپنی بیوی کے علاوہ کسی غیر عورت پر نظر نہ ڈالے. نمبر چار, جو اپنی بیوی کو عیش و آرام میں برابری کا شریک سمجھے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ صرف دکھوں میں اپنی بیوی کو یاد مت کرے, بلکہ جب اس کے پاس عیش و آرام آئے اس کے ساتھ ساتھ اپنی بیوی کو بھی عیش و آرام میں شریک کرے. نمبر پانچ, جو اپنی بیوی پر کبھی بھی ظلم نہ کرے. نمبر چھ, جو اپنی بیوی کے غصے پر صبر کرے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کو بھی غصہ آتا ہے اور بیوی کو بھی, تو جب بیوی کو غصہ آئے گا تو وہ غصہ کس کو دکھائے گی؟ ظاہر ہے شوہر کو ہی دکھائے گی. تو جب بیوی کو غصہ آئے اور وہ آپ کو غصہ دکھائے, تو بہتر ہے اس کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے بجائے آپ اس بات پر صبر کریں. تو یہ ایک اچھے شوہر کی پہچان ہے. نمبر سات, جو اپنی بیوی کی اچھائیوں کو نظر میں رکھے اور چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کرے. بعض جگہ پر دیکھا گیا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کی اچھائیوں کو نہیں دیکھتے ہیں کہ ان کی بیوی نے ان کے لیے کیا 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 ہے, کتنی قربانیاں دی ہیں, اور وہ اس چیز کو نہیں دیکھتے اور چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہوتی ہیں اس پر مار پیٹنا شروع کر دیتے ہیں, جبکہ یہ غلط ہے. ان کی اچھائیوں کو بھی دیکھیں اور ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کریں. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ اس کی بڑی بڑی غلطیوں کو نظر انداز کرو, بلکہ اس کی چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو اس وقت چھوٹی ہوتی ہیں بعد میں بڑی ہو جاتی ہیں, تو ان غلطیوں کو اگر آپ پہلے ہی نظر انداز کرو گے. اس لیے شوہر کو چاہیے کہ اپنی بیوی کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کرے اور اپنی بیوی کی اچھائیوں کو نظر میں رکھے. نمبر آٹھ, جو اپنی بیوی کے رنج و غم میں دل سے وفاداری کا ثبوت دے. دوستو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بیوی پر کوئی مصیبت آئے, مثلا وہ بیمار ہو جائے, تو شوہر اس کو اکیلا مت چھوڑے, بلکہ اس کے قدم سے قدم ملا کر چلے. نمبر نو, جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کرے. نمبر دس, جو اپنی بیوی کو دینی تعلیم دے اور نماز کا حکم دے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں, اس سے بھاری برکم ہونے کا اندازہ ہوتا ہے. شوہر کو چاہیے کہ خود بھی نماز پڑھے اور اپنی بیوی کو بھی نماز کا حکم دے, کیونکہ جب عورت مرد دونوں نماز پڑھیں گے تو جو ان کے بچے ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ نماز کے پابند ہوں گے اور گھر میں دینی ماحول بنا رہے گا. نمبر گیارہ, جو اپنی بیوی اور بچوں کو حلال رزق کھلائے. اس چیز کا بھی خاص خیال رکھیں. جو بیویاں ہیں وہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ ان کے شوہر کی جو کمائی ہے وہ حلال ہے یا حرام ہے. اگر حرام ہے تو اس چیز کو روکیں, اور اگر حلال ہے تو بہت اچھی بات ہے. نمبر بارہ, جو اپنی بیوی کے رشتہ دار اور اس کی سہیلیوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرے. نمبر تیرہ, جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے. نمبر چودہ, جو اپنی بیوی کے خرچوں میں کنجوسی نہ کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اتنا دیا ہے کہ وہ اپنے شوق کے ساتھ ساتھ اپنی بیوی کے شوق کا بھی خیال رکھے, اور اگر نہیں دیا ہے تو دونوں کو صبر کرنا چاہیے اور ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور اگر اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دیا ہے تو دونوں اپنے شوق آرام سے پورے کریں. نمبر پندرہ, جو اپنی بیوی کو اس طرح کنٹرول میں رکھے کہ وہ کسی برائی کی طرف منہ بھی نہ کر سکے. یعنی کہ شوہر کو چاہیے کہ بیوی کو اتنا پیار دے کہ اس کو کسی غلط چیز کی ضرورت ہی نہ پڑے. میرے دوستو, جن لوگوں کو اس ویڈیو کی ضرورت تھی اور جن لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی, تو ان لوگوں سے دل سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے کچھ قریبی رشتہ داروں اور دوستوں تک ضرور پہنچائیں, کیونکہ دوستو اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے صدقہ جاریہ کے حقدار بنیں.
वीडियो पसंद आया हो तो दिल से वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।